نے پاکستان کو بے پناہ قدرتی حسن سے نوازا ہے۔ درسی کتب میں تو یہ بات پڑھنے کو ملتی ہے، لیکن اس کا صحیح ادراک ہمیں تب تک نہیں ہو سکتا جب تک ہم خود اپنے گھروں سے نکلیں اور ان خوبصورت وادیوں کو دیکھ نہ لیں۔ جہاں تک بات کریں ہم سوات کی، تو سوات بلا شبہ پاکستان کا سوئٹزرلینڈ کہلانے کا حقدار ہے۔ آج ہم موجود ہیں وادی سوات کے ایک پرفضا مقام مرغزار کی، جہاں پہ والی سوات نے آج سے کم و بیش پون صدی قبل ایک خوبصورت اور شاندار محل تعمیر کیا، جس کو دنیا آج سفید محل کے نام سے جانتی ہے۔ سفید محل کی ایک نمایاں خصوصیت یہ ہے کہ یہاں پر وہی سنگ مرمر استعمال ہوا ہے جو کہ تاج محل انڈیا کی تعمیر میں استعمال ہوا تھا۔